آج اس بڑے مجمع میں کوئی حق نواز نہیں ہے، کوئی شک نہیں، آج اس بڑے میں کوئی سار آزم تارک نہیں ہے، کوئی شک نہیں، آج بڑے ہوئے ان لاکھوں کروڑوں آل و سنت کے سمندر میں کوئی علی شیر رہتری نہیں ہے، لیکن اے شہدائے نامو سے صحابہ آپ نے درے صدیق اکبر سے سیکھ کر جو سبق ہمیں سکھایا تھا اس سبق کو یاد رکھ کر آگے بڑھتے ہوئے آپ کی